بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. محترم بزرگوں اور دوستو، اسلام کی پوری تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ اس امت کو جب بھی کوئی کامیابی اس دنیا میں ملی ہے تو اللہ کی مدد اور اس کی نصرت سے ہی ملی، اور جب یہ امت اللہ کی مدد اور اس کی نصرت سے محروم ہوئی ہے تو دنیا کے سارے نقشوں میں ہونے کے باوجود ذلیل اور خوار ہوئی. آپ پوری تاریخ دیکھ لیجئے، بے شمار واقعات اس پر گواہی دیں گے کہ جب اس امت کو تائید خداوندی اور نصرت غیبی حاصل رہی تو بے سر و سامانی کی حالت میں بھی اللہ نے اسے عزت کی اونچائیوں پر پہنچایا، اور جب جب یہ نصرت خداوندی سے محروم ہوئی ہے سب کچھ ہوتے ہوئے ذلیل و خوار ہوئی ہے. آج کی دنیا کا ہی حال دیکھ لیجئے، اس وقت پوری دنیا میں مسلمانوں کی تعداد جتنی ہے ماضی میں کبھی اتنی تعداد نہیں رہی ہے. اس دنیا کے جتنے بڑے حصے پر آج مسلمانوں کی اپنی حکومتیں ہیں ماضی میں کبھی نہیں رہی ہیں، اور اس وقت روئے زمین کا وہ حصہ جو ہر طرح کی معدنیات سے مالا مال ہے وہ ان مسلمان ملکوں کے حصے میں ہے، ان کے پاس ہے. اس سب کے باوجود آج صورتحال یہ ہے کہ اس وقت مسلمان اس دنیا میں ذلت و خواری کے جس دور سے گزر رہا ہے ماضی میں کبھی بھی ایسے کربناک حالات سے مسلمان دوچار نہیں ہوا. یہ بات کہ اللہ کی نصرت اور اس کی مدد کے بغیر کامیابی نہیں ملتی، اور اللہ کی مدد اور نصرت شامل حال ہو تو کامیابی سے دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، اسلام کی تاریخ میں اس کے ابتدائی دو غزوے اس کی پوری شہادت دیتے ہیں، غزوہ بدر اور غزوہ احد. غزوہ بدر میں مسلمانوں کے پاس کیا تھا؟ صرف 313 کی ایک چھوٹی سی تعداد تھی، اور بے سر و سامانی کا یہ حال تھا کہ کسی کے پاس پورے ہتھیار نہیں تھے. پہننے کے لیے جسم پر پورے کپڑے نہیں تھے،
سواری کے لیے جانور نہیں تھے، اور اچانک ایک ایسے لشکر سے مقابلہ آ پڑا جو ہر طرح کے کیل کانٹے سے لیس تھا، یعنی اس وقت کے جو ہتھیار تھے وہ سب ان کے پاس تھے، اور ادھر بے سر و سامانی کا یہ حال تھا کہ تلوار ہے تو تیر کمان نہیں، وہ ہے تو تلوار، اور نکلے تھے یہ ایک تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے. ظاہر سی بات ہے کہ تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے نکلے ہیں تو خاص تیاری نہیں ہے، لیکن اچانک مکہ سے لشکر آ گیا اور 1000 کے لشکر جرار سے مقابلہ پڑا. لیکن ہوا کیا؟ اللہ نے کیسی زبردست کامیابی نصیب فرمائی. مکہ کے وہ تمام بڑے بڑے سورما جو تنہا 1000 پر بھاری سمجھے جاتے تھے، سب میدان بدر میں مارے گئے. ستر مارے گئے، اور 70 گرفتار کر کے قیدی بنا کر کے مدینہ لائے گئے. یہ مدد اور نصرت اللہ کی ہوئی، اللہ نے فرشتوں کے ذریعے مدد فرمائی، اس کا تذکرہ اللہ نے اپنی کتاب میں کیا ہے. کیوں کی تھی یہ مدد؟ بدر کے حالات پڑھیے. 313 نہتھے نکلے تھے ایک تجارتی قافلے کو روکنے کے لیے، لیکن سامنا ہو گیا ایک لشکر سے. ان کے سامنے بہانہ ڈھونڈنے کے لیے بہت ساری چیزیں تھیں. وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو خالی ہاتھ آئے ہیں اور آپ نے کہا تھا تجارتی قافلے کو روکنا ہے، اور یہاں تو ایک مسلح لشکر سامنے ہے، اب ہم اس کا کیسے مقابلہ کریں؟ یا یہ کہہ سکتے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم آپ کو مکہ سے مدینہ لائے تھے تو ہم نے آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر مدینے پر کوئی دشمن چڑھائے گا تو ہم آپ کی مدد کریں گے. ہم نے یہ وعدہ نہیں کیا تھا کہ مدینے سے باہر نکل کر آپ کے دشمن کا ہم مقابلہ کریں گے، اس لیے ہمارا کوئی وعدہ نہیں. کہہ سکتے تھے، لیکن ہوا کیا؟ مہاجرین کے تو اپنے جذبات تھے ہی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انصار مدینہ کی رائے معلوم کرنی چاہی تو حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ اگر ہمیں سمندر میں چھلانگ لگانے کا حکم دے دیں تو ہم سمندر میں چھلانگ لگا دیں گے. آپ کا جو دشمن وہ ہمارا دشمن، آپ کا جو دوست وہ ہمارا دوست، اور ہمارا جو مال آپ لے لیں وہ مال ہمارے نزدیک اس مال سے زیادہ پسندیدہ ہے جو ہمارے پاس. اللہ کے دین کی مدد کے اس جذبے سے جب وہ آگے بڑھے تو اللہ تبارک و تعالی نے شاندار کامیابی عطا فرمائی. اس کے بعد غزوہ احد پیش آیا. مشرکین مکہ کا 3000 کا لشکر مدینے پر چڑھایا. ادھر مسلمانوں کی تعداد شروع میں 1000 ہے، لیکن درمیان میں منافقین 300 تھے، وہ واپس ہو گئے، 700 کی تعداد رہ گئی. ہمارے وہ خوش نصیب بھائی جنہوں نے حج کی سعادت حاصل کی ہے یا عمرے کی سعادت حاصل کی ہے اور احد کا وہ مقام دیکھا ہے جہاں یہ معرکہ لڑا گیا ہے،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 700 صحابہ میں سے 50 کو تو ایک ٹیلے پر متعین فرما دیا، کیونکہ خطرہ تھا کہ اس ٹیلے کے نیچے جو ایک نشیبی جگہ ہے اس میں سے چھپ کر پیچھے سے دشمن آ کر حملہ کر سکتا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تاکیدی حکم دیا کہ کسی بھی حال میں اپنی جگہ کو مت چھوڑنا، ہم جیتے یا ہارے تم اپنی جگہ پر ہر حال میں قائم رہنا۔ جب تک وہ اپنی جگہ پر قائم رہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر جمے رہے، اللہ نے فتح نصیب فرما دی۔ یہ 703,000 پر غالب آ گئے، اور اس طرح غالب آئے کہ مشرکین مکہ اس طرح بھاگے، اس مرتبہ وہ اپنی عورتوں کو بھی ساتھ لائے تھے تاکہ وہ ہمت بڑھائیں گی، لیکن سب میدان چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، خالی ہو گیا میدان، مسلمان فتح یاب ہو گیا، مال غنیمت اکٹھا کیا جانے لگا۔ اب یہ 50 تیر انداز جو اوپر تھے ان میں آپس میں اختلاف ہو گیا، اکثریت ان کی اس پر آ گئی کہ جنگ تو ختم ہو گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم صرف جنگ جاری رہنے تک کے لیے تھا، اب تو ہم بھی نیچے چلیں اور اپنے بھائیوں کا ہاتھ بٹائیں، مال غنیمت جمع کرنے ہیں۔ ان کے امیر نے انہیں منع کیا، لیکن 10 کو چھوڑ کر باقی 40 اتر گئے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، پہلے سے ان کی نظر میں یہ موقع تھا، اور دوران جنگ کئی ایک چکر انہوں نے لگائے تھے، لیکن ان تیر اندازوں کے سامنے ان کا بس نہیں چلا تھا۔ مکہ کی طرف واپس جانے سے پہلے انہوں نے مناسب سمجھا کہ ایک مرتبہ اور نظر ڈال لیں، ادھر آئے تو دیکھا کہ میدان خالی ہے، صرف 10 ہیں، باقی سب اتر گئے۔ اب حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے طوفانی دستے کا یہ بھلا 10 آدمی کیا مقابلہ کر سکتے تھے، وہ ان کو شہید کرتے ہوئے پیچھے سے حملہ آور ہو گئے، اور مسلمان غافل تھا، وہ مال غنیمت جمع کرنے میں لگا ہوا تھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے پیچھے سے حملہ کیا، اور سامنے سے وہ لشکر جو بھاگ رہا تھا واپس آ گیا، اور مسلمان چکی کے دو پاٹوں کے درمیان پس گیا، اور جیتی ہوئی جنگ ہار گیا۔ 70 مسلمان شہید، ان 70 مسلمان شہدا میں سید الشہدا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ غور کیجئے غزوہ بدر میں کیا تھا اور غزوہ احد میں کیا نہیں تھا۔ غزوہ بدر میں بھی سب کے سب صحابی تھے، اور ان کی قیادت فرما رہے تھے آقائے نامدار تاجدار مدینہ سرکار دو عالم امام الانبیاء والمرسلین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ احد کے میدان میں بھی وہی چیز ہے، صحابہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، لیکن بدر میں فتح ملتی ہے اور احد میں شکست ہوتی ہے، اور اس کا سبب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کو بظاہر نظر انداز کر دینا۔ یہ دونوں غزوے یہ بتاتے ہیں کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے فرمان پر چلو گے، تعداد تھوڑی ہو، ساز و سامان کم ہو، اللہ تمہیں فتح دے گا، تمہاری مدد کرے گا، اور اگر تم حکم عدولی کرو گے، اللہ اور اس کے رسول کے منشا کے خلاف چلو گے، تو جیتی ہوئی بازی بھی تم ہار جاؤ گے،
کیونکہ جو کچھ ملتا ہے اللہ کی مدد اور اس کی نصرت سے ملتا ہے، اللہ کی مدد اور اس کی نصرت کے بغیر نہیں ملتا۔ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام کی اسی انداز میں تربیت فرمائی تھی، ان کا ایمان اسی پر بنایا گیا تھا۔ دیکھیے اس کے بعد غزوہ خندق پیش آیا، غزوہ خندق یعنی پورے جزیرت العرب کا متحدہ لشکر مدینے پر چڑھایا، 10,000 کا لشکر۔ اس وقت تو مدینے کی پوری آبادی بچوں اور عورتوں کو شامل کر لیا جائے تب بھی اتنی نہیں تھی، مسلمان اپنا دفاع کرنے پر خندق کھودنے پر مجبور ہو گئے تاکہ دشمن الغار کرتا ہوا شہر میں داخل نہ ہو جائے۔ کتنے سخت دن تھے وہ، قرآن کریم میں سورہ احزاب میں اللہ تعالی نے اس کا منظر کھینچا ہے، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون باللہ الظنونا۔ یاد کرو وہ وقت جب تمہارے اوپر چڑھ آئے تمہارے نیچے سے بھی اور تمہارے اوپر سے بھی، یعنی مدینے کے نشیبی جانب سے بھی اور مدینے کی بالائی جانب سے بھی دشمن تمہارے اوپر چڑھ آیا۔ وہی زاغت الابصار، اور آنکھیں چڑھی کی چڑھی رہ گئی۔ وبلغت القلوب الحناجر، اور دل حلق میں اٹک گئے۔ یہ کیفیت تھی، اور یہ کیفیت کوئی ایک دو دن نہیں رہی، 25 دن یا 1 مہینے تک یہ حالت رہا، محاصرہ رہا، لیکن ایمان والے جمے رہے، ثابت قدم رہے۔ سردی کا زمانہ ہے، محاصرہ ہے، ہر طرح کے خطرات ہیں، منافقین واپس ہو چکے ہیں اور یہودیوں نے عہد توڑ دیا ہے، شہر کے اندر جو مسلمان بچے اور عورتیں ہیں ان کے جان کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ ان حالات میں اللہ تعالی نے کیسے مدد فرمائی؟ ایک آندھی بھیج دی، بس ہو گیا کام، ٹھنڈک بڑھ گئی، رات خوب تاریک ہو گئی اور اللہ نے بڑی سخت آندھی بھیج دی، سارے خیمے جو لگے ہوئے تھے دشمن کے سب اڑ گئے، دیگیں جو چڑھی ہوئی تھی چولوں پر سب پلٹ گئی اور اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا، واپس جانے پر مجبور ہو گئے۔ اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت۔ اور خندق کے بعد مکہ فتح ہوا، فتح مکہ کے بعد حنین کا معرکہ لڑا گیا۔ حنین میں کیا ہوا؟ پہلا موقع تھا کہ مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی دشمن کی تعداد، بعض دلوں میں یہ بات آ گئی کہ آج تو میدان ہمارے ہی ہاتھ میں رہے گا، ہمیشہ ہم کم رہے اور فتح یاب رہے، آج تو ہمارے پاس ہتھیار بھی ہے اور آج تو ہمارے پاس فوج بھی زیادہ ہے ان سے۔ لیکن ہوا کیا؟ دشمن گھات لگا کر بیٹھا تھا، جب ایک پہاڑی درے سے اسلامی لشکر گزرا اور کمین گاہوں میں چھپے ہوئے تیر اندازوں نے تیر برسائے، سب کے پیر اکھڑ گئے، سب پیٹھ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے، میدان میں تنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہ گئے اور چند ایک صحابہ آپ کے ساتھ رہ گئے، باقی سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ قرآن کہتا ہے وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذَا أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا۔ یاد کرو حنین کا وہ دن جب تمہیں اپنی تعداد کی کثرت پر گھمنڈ تھا،
فلم تغن عنكم شيئا، کوئی چیز تمہارے کام نہیں آئی، وضاقت علیکم الارض بما رحبت، اور زمین اپنی تمام تر وسعت کے باوجود تمہارے اوپر تنگ ہو گئی، بھاگنے کے لیے تمہیں راستہ نہیں مل رہا تھا. یہ اللہ تعالیٰ ذہن بنا رہے ہیں، ایمان بنا رہے ہیں، صحابہ کی تربیت ہو رہی ہے، دین پر جمو گے اللہ کی مدد اور نصرت تمہارے ساتھ ہوگی اور تم کامیاب ہوگے، اور اگر دین سے ہٹو گے، اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے باہر جاؤ گے، اللہ کی مدد اور اس کی نصرت سے محروم ہو جاؤ گے، پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں ذلیل ہونے سے نہیں بچا سکے گی. اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت میں فرمایا، ان تنصر اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے، اللہ کی مدد یعنی اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور اللہ تمہارے پیر کو جمع دے گا. اللہ نے تو صاف صاف بتا دیا، لیکن آج دنیا کا مسلمان صرف خواب دیکھتا ہے، آرزوؤں اور تمناؤں کی دنیا میں جیتا ہے. آرزوئیں اور تمنائیں تو بڑی بڑی رہتی ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم اللہ کے اوپر ایمان لانے والے ہیں، ہمارے پاس قرآن ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رمضان کا مہینہ ہے، اور 17 تاریخ کو غزوہ بدر ہوا تھا، اور یہ ہوا تھا، وہ ہوا تھا، یہ خواب، یہ آرزوئیں اور یہ تمنائیں اسی دنیا میں جیتا ہے. لیکن کیا خواب دیکھنے کی بنیاد پر، تمنا اور آرزو کر لینے کی بنیاد پر اللہ کی مدد حاصل ہوگی؟ نہیں، اللہ کی مدد دین پر چلنے سے حاصل ہوگی، دین کو چھوڑنے سے اللہ کی مدد سے محرومی ہوگی. آج صورتحال کیا ہے؟ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، کیا حال ہے روزہ رکھنے والوں کا؟ ہم میں سے روزہ داروں کا فیصد کتنا ہے؟ اور فیصد تو چھوڑیے، اب تو لوگ صرف روزہ نہیں چھوڑتے، روزے کا استخفاف کرتے ہیں، روزے کی توہین کرتے ہیں، علل اعلان لوگ کھا رہے، علل اعلان روز لوگ روزہ نہیں رکھ رہے، راستوں پر بیٹھے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ہوٹل کھلا ہوا ہے، اور تماشے کے طور پر ایک ہرا پردہ سامنے ڈال دیا گیا، تماشا ہی ہے. اس لیے کہ کون نہیں جانتا کہ ہوٹل کے اندر کیا ہو رہا ہے، جو ہوٹل سے باہر نکلتا ہے یا ہوٹل کے اندر جاتا ہے، کیا وہاں وہ تہجد پڑھنے یا اشراق اور چاٹ پڑھنے جا رہا ہے، عبادت کرنے جا رہا ہے، کون نہیں جانتا ہے. اس طرح جب اللہ کے احکام کو کھلے عام توڑا جائے گا، ایک بات سمجھ لیجئے، ایک ہے بے عملی کہ آدمی عمل نہ کر سکے، اور ایک ہے شریعت کے کسی حکم کی توہین اور اس کی اہانت. بے عملی تو اللہ معاف کر دیتے ہیں، لیکن شریعت کی توہین ہو، اس کی اہانت ہو، اور شرعی احکام کا کھلم کھلا مذاق اڑایا جائے، اور پھر اللہ سے یہ امید رکھی جائے کہ اللہ آسمان سے فرشتے بھیجیں گے ہماری مدد کے لیے، ابابیلوں کا لشکر آئے گا اور ہاتھیوں کے لشکر کو کنکریاں برسا کر کے تباہ اور برباد کر دے گا. یہ خواب ہے، یہ آرزو ہے، یہ تمنا ہے. اللہ کی مدد اگر ہمیں چاہیے، اللہ فرشتے بھیجیں، ابابیلوں کا لشکر بھیجیں، بھیجیں گے، لیکن کب؟ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار. اب بھی آخر دعوانا ہے، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ رمضان المبارک کی ہماری ان عبادتوں کو جیسے بھی ہیں اے اللہ قبول فرما، اے اللہ رحم کا معاملہ فرما، کرم کا معاملہ فرما، اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دینی احکام کی اہانت اور ان کی توہین سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے یا ان کا ہم پر حق ہے، اے اللہ تمام کے جائز کے لیے مقاصد پورے فرما. جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک.